गरीबों पर। तुम ही हो बादशाह हिंद, हो रहमत गरीबों पर। मेरे अजमेरी ख्वाजा आए मुईन व रहनुमा उठिए, मेरे अजमेरी ख्वाजा आए मुईन व रहनुमा उठिए। उबैद खस्ता की फरियाद सुन ले कादरी दूल्हा, उबैद खस्ता की फरियाद सुन ले कादरी दूल्हा। खुदा के वास्ते या मुर्शिदी अहमद रजा उठिए। ये हज़रत अल्लामा मौलाना मुश्ताक मुशाहिदी साहब क़िबला दामत बरकातहुल क़ुदसिया जो काज़ी शहर कानपुर हैं, जिनके इस्तक़बाल में आज के ये प्रोग्राम रखा गया है, ये उनके दादा पीर शेर बेशर अहले सुन्नत सर मज़हर आला हज़रत अल्लामा मौलाना हशमत अली ख़ान अलैहि रहमत व रिज़वान का लिखा हुआ कलाम है, जो इस्तिग़ासा पेश किया। उबैद खस्ता की फरियाद सुन ले कादरी दूल्हा, खुदा के वास्ते या मुर्शिदी अहमद रजा उठिए। क्यों? इसलिए कि जब जो है दीन पर फितना आया था, जब दीन पर यलगारें की जा रही थी, जब दुनिया के अंदर मुसलमानों के अकीदा और ईमान को मुतज़लज़ल किया जा रहा था, उस वक्त पूरी दुनिया के अकीदा और ईमान का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए बरेली की चटाई पर बैठकर इमाम इश्क़ मोहब्बत ने वो कलम चलाया, जिससे हमारे अकीदा और ईमान का तहफ़्फ़ुज़ हुआ। वरना ईमान के लुटेरों ने तो ये दीन लूटना शुरू ही कर दिया था। इसीलिए किसी ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा है, शिर्क था जब नाज करना अहमद मुख्तार पर, नुक्ता जीते लोग इल्म सैयद अबरार पर। हर वली हर गौस को बेदस्त पास समझा गया। जब या रसूल अल्लाह कहने पर तो फतवा शिर्क का, कुफ्र पर एक दिन मशीयत को जलाना ही गया, मेरे आका की मोहब्बत का सवाल ही गया। तो सूरत तस्कीन की निकली दिले सीमाब से, तो सूरत तस्कीन की निकली दिले सीमाब से, चर पर फूटी अचानक एक किरण महताब से। उस किरण को अहमद रजा कहने लगे, उस किरण को अहमद रजा कहने लगे, उम्मती खत्मुर रसूल का पासपा कहने लगे। उस किरण ने राह ईमा को मुनव्वर कर दिया, उस किरण ने राह ईमा को मुनव्वर कर दिया। फूल तो है फूल, खारों को गुलेतर कर दिया। कौम के ईमान और हुर्मत के निगहबान जिंदाबाद, जिंदाबाद है मुफ्ती अहमद रजा खां जिंदाबाद। अब्र रहमत तेरी मरकत पर, अब्र रहमत तेरी मरकत पर गोहर जानी करे, हर्ष तक शान करीमी नाज बरदारी करे। फना के बाद भी बाकी है शान रहबरी तेरी, फना के बाद भी बाकी है शान रहबरी तेरी। खुदा की रहमतें हो ऐ अमीरे कारवां तुझ पर, वो इमाम इश्क मोहब्बत सरकार आला हजरत का दयार मोहब्बत बरेली शरीफ हमारा मरकज़े अकीदत था, हमारा मरकज़े अकीदत है और इंशाअल्लाह ताहयात हमारा मरकज़े अकीदत रहेगा। इसलिए कि इमाम इश्क मोहब्बत की मज़ार मुबारक से, उस शहर से हमारा जज्बाती ताल्लुक है, क्योंकि वहाँ पर जो मदफून है वो हमारी शरीयत का, हमारे ईमान का, हमारी जान का मुहाफिज है। हम उसके एहसानमंद हैं। और वो कौमें जो अपने मुहसिन को फरामोश कर देती हैं वो बाकी नहीं रहती। बहरहाल ये मौका किसी और मौके पर बात होगी, ये बात अलग की है। इस वक्त ये प्रोग्राम जो रखा गया है वो इसलिए रखा गया है कि बरेली शहर से ताल्लुक रखने वाले, उस मरकज से ताल्लुक रखने वाले एक जवां साल नौउम्र ऐसे काजी शहर का तकर्रुर किया गया है जो बिहम्दिही ताला काजी होने के बाद तो उनकी जिम्मेदारी बढ़ गई। जब काजी नहीं थे तब भी एक जिम्मेदार की हैसियत से इस शहर में काम किया करते थे। और उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि कहने को कोई कुछ कहे, सर पर हवाएं जुल्म चले सौ जतन के साथ, अपनी कुलाह कहे उसी बागपन के साथ। हवाओं की आंधी, हवाओं के दोष पर चराग जलाने का अज़्म जिसके अंदर है वो हज़रत मौलाना मुश्ताक मुशाहिदी साहब हैं, जिन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि ये महलता आवाज़ कोई कह दे वो अपनी किरणों को चुन के रख ले। मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ, मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। मैं गुजारिश करूँगा हज़रत मौलाना मुबीन अहमद साहब क़िबला हशमती, मुबीन अहमद साहब क़िबला हशमती मुशाहिदी से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने अशार से नवाजें।
نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کیے جائیں، جس کے لیے ہمارے درمیان بہت سارے لوگ موجود ہیں۔ آپ کی صدارت سے ہے۔ ارے ڈاک صاحب کی کرا دیجیے۔ نہیں جو مولانا صاحب صاحب بہت اچھے شاعر ہیں ہمارے علاقے کے۔ آپ کے ہی علاقے کے اور آپ کے ہر دل عزیز جو آپ کے بہت قریب ہیں، کوہنہ مشق بہترین شاعر اور نعت خواں محترم داغ نیازی صاحب یہاں پر تشریف فرما ہے۔ میں ان کی صدارت کا اعلان کرتا ہوں اور آج کے اس استقبالیہ جلسے کی صدارت فرما رہے ہیں محترم داغ نیازی صاحب۔ میں ان کی تائید کرتا ہوں۔ ہاں، تائید ہے دونوں طرف سے۔ نعت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اشعار پیش کرنے کے لیے میں یہ چاہوں گا کہ محترم عمران صاحب مشاہدی تشریف فرما ہے، وہ تشریف لائے اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں نعت رسول اکرم کا نذرانہ پیش کریں۔ نعت گوئی مصطفیٰ الہی قصد احترام ایسے شاعر کے لیے پلکیں بچھانا چاہیے، گر میسر ہو تو پھر اے شاعران محترم نعت کہتے وقت زمزم سے نہانا چاہیے۔ معزز سامعین کرام السلام علیکم۔ کر کہا اور کیا چاہیے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، یہ تو وہ بارگاہ ہے میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں۔ اور فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، آپ کے در سے سب کچھ مل رہا ہے۔ ابھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ مانگے ہیں مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے، مانگے ہیں مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے۔ سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت ادر کی ہے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، اور منگتا کے ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی، منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے۔ میرے آقا عطا کرتے ہیں، رب آقا کو دیتا ہے اور آقا بانٹتے ہیں، بانٹنے والی ذات میرے آقا کی ہے، جس کو جو ملا جیسے ملا جہاں ملا سب نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بدولت ملا۔ فرماتے ہیں خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں۔ شہر کانپور کی ایک معتبر اور محترم شخصیت، بزرگ شخصیت محترم شمیم احمد صاحب اللہ برکاتی جو کہ صدر ہیں ایک میناری مسجد کی کمیٹی کے، میں حضور والا سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور حضرت کے استقبال کے موقع پر اپنی زبان سے کچھ جملے جو وہ اپنے جذبات کا اظہار کریں اور حضرت کے تعلق سے جو کہیں اس استقبالیہ جو ہے پروگرام میں میں ان کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ اللہ نے بہت ہی واضح طور پر وہ تمام جملے کہے جو حقیقتاً بالکل سچ تھے، اور اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ زبان خلق کو نقارے خدا کہیے، ان کی زبان سے نکلا ہوا جملہ بہرحال یہ ان کی محبتوں کی غمازی کرتا تھا، کیونکہ انہوں نے اس جملے کو اگر نکالا ہوگا تو اس لیے نکالا ہوگا کہ مولانا مشتاق مشاہدی جیسا اگر شہر قاضی ہو جائے گا تو سنیت کی خدمت زیادہ ہوگی، یہ نیت ہوگی، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس جملے کو مبارک کیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایسا شہر قاضی آپ کو
ملا ہے آپ کے لیے تو ایک الگ بات ہے. شہر کانپور میں اس بات کی چرچا ہے, میں قلب شہر کا رہنے والا ہوں, بالکل کرنل کے نظریہ کا رہنے والا ہوں. وہاں اس بات کا چرچا ہے کہ شہر کانپور کو جس طرح کے قاضی کی ضرورت تھی اب ویسا قاضی ملا ہے. اس لیے کہ جو متحرک جتنا ہونا چاہیے, جتنا فعال ہونا چاہیے, جتنا لوگوں کے کام کو کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے, وہ مولانا مکندر بحمدہ تعالیٰ موجود ہے. بہرحال آپ نے جملے سنے, باتیں اور بھی ہوتی رہیں گی. میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے درمیان ایک وہ شخصیت تشریف فرما ہے جو شہر کانپور میں آنے کے بعد, کانپور کی ویسے پیدائش تو بھی کانپور کی نہیں ہے لیکن بہت تعلق گہرا کانپور سے ہے. سلطانپور سے, سلطانپور کے, لیکن کانپور میں ایک زمانے سے رہ رہے ہیں اور شہر کانپور کی نمائندگی ہندوستان کے کوچے کوچے پہ کرتے نہیں کی, بلکہ ملک کی سرحدوں کو عبور کر کے آپ فارن کنٹری میں بھی جا کر کے اس خدمت دین متین کرتے رہے. حضرت مولانا ہمارے درمیان موجود ہے. حضرت مولانا آپ نے کہہ دیا اس لیے کہ مولانا نہیں ہوا. میں بھی مولانا نہیں ہوا, آتے آتے مجھے مولانا کہہ دیا گیا تھا تو میں سمجھا شاید یہاں سب مولانا کہا جاتا ہے. میں بتا دوں, واضح کر دوں, حضرت کی یہ محبتیں اور شاید ان کو معلوم نہیں تھا, میں بھی عالم نہیں, میں مولانا نہیں ہوں. اسی لیے کھانسی آ گئی. چائے پلاؤ بھائی اگر. محترم قاری کریم نوری صاحب تشریف فرما ہے. میں یہ چاہوں گا, کسی نے بڑے پیارے انداز میں کہا, اثر لبھانے کا پیارے تیری زبان میں ہے, اثر لبھانے کا پیارے تیرے بیان میں ہے, کسی کی آنکھ میں جادو تیری زبان میں ہے. اور پر کہا ہے اس غیرت ناہید کی آواز تو دیکھو, شعلہ سے لپک جائے ہے. اس غیرت ناہید کی ہر تان ہے دیپک, شعلہ سے لپک جائے ہے آواز تو دیکھو. محترم کلیم نوری صاحب اللہ نے اپنے مخصوص انداز میں نعت پاک کے اشعار پیش کیے. ہمارے درمیان یہاں پر جو لوگ بیٹھے ہیں, بہرحال کچھ لوگوں کو میں بائی فیس جانتا ہوں, اس سے آسنا نہیں ہوں, لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ حضرت سے بے انتہا محبت کرتے ہیں, اور اس لیے محبت کرتے ہیں چونکہ وہ عالم دین متین ہیں, ان کا تعلق دین متین سے ہے, اور یہ محبت کرنے والے اس لیے ان سے محبت کرتے ہیں چونکہ ان کو جو ہے وہ دین سے اور ایمان سے اور اپنے اسلام و سنیت سے بے پناہ لگاؤ ہے. ہمارے محترم جن سے کئی ملاقات اس سے پہلے ہو چکی ہے, ہمارے درمیان تشریف فرما ہے محترم سید ایاز علی صاحب قبلہ, جو کہ الہ آباد ہائی کورٹ میں وکالت کرتے ہیں, اور وکیل ہونے کے ساتھ ساتھ ایڈوکیٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے اندر مذہب و ملت کا بے پایا درد ہے. کچھ گفتگو ہوئی, اس سے یہ پتہ چلا کہ وہ بے قراری اور بے چینی اضطرابی اس بات کی رہتی ہے کہ ہماری جو قوم مسلم ہے, جو راستہ اس کو ملنا چاہیے وہ نہیں مل پا رہا ہے, جو قائد اس کو ہونا چاہیے, جو قائد اس کو ملنا چاہیے وہ قائد نہیں مل پا رہا ہے. کئی مرتبہ انہوں نے چاہا کہ یہ ہونے والے مظالم کے خلاف, اپنی قوم کے خلاف کچھ کام کیا جائے, کچھ کوشش کی جائے, لیکن وہ بے قراری موجود رہتی تھی. مگر ایک سید زادے کی بھی بے قراری دور ہوئی. ہمارے سید ایاز علی صاحب قبلہ کو یہ موقع ملا کہ اب قاضی شہر حضرت علامہ مولانا مشتاق صاحب قبلہ ہو گئے ہیں, لہذا لیگل ایڈوائزر کے طور پر اور دوسری سماجی طور پر جو آپ کو سماجی معلومات ہے اس اعتبار سے آپ کو کام کرنے کا موقع ملا. انشاءاللہ شہر کے اندر سے بھرپور تعاون ہم آپ کو دیتے رہیں گے, اور آپ سے یہ گزارش ہے کہ یہ علاقہ جو شہر سے کٹا ہوا ہے اور کٹا ہونے کی بنیاد پر یہاں کی آبادیاں الگ الگ علاقوں میں بٹی ہوئی ہیں, وہ دباؤ یہاں پہ نہیں بن پاتا ہے. آپ کام کریں گے اور ایک نیٹ ورک تیار ہوگا, اس طرح کا نیٹ ورک تیار ہوگا کہ اس روشن نگر اور شاردا نگر سے اٹھنے والی بات شہر کانپور میں گونجے گی, اور صرف شہر کانپور تک کے اگر ہمارے مسائل حل نہیں ہوئے تو اس کو مختلف شہروں میں لے جا کر کے ملکی پیمانے پر آواز اٹھائی جائے گی. کیونکہ ہمارے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں ایک
हाई कोर्ट के वकील मौजूद हैं, डॉक्टर भी मौजूद हैं और इस तरह के तमाम अफराद मौजूद हैं। इंशाअल्लाह ताला अब काम होगा। आपको साथ रहने की ज़रूरत है। मैं इसी के साथ गुजारिश करूंगा हमारे आज के इस प्रोग्राम के सदर मोहतरम दाग नियाजी साहब क़िबला जो कि मौजूद हैं यहाँ पर, और मुझे मालूम हुआ कि आप बेहतरीन शायर भी हैं। मेरा पहला मौका है, मैं ये चाहूँगा कि मैं उनका कलाम सुनूँ। सदर मोहतरम से मैं गुजारिश करूँगा कि वो अपने कलाम से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम। जैसा सभी को मालूम है कि आज का ये पुरसुकून इजलास मोहतरम मुकाम सतह ज़हन पर उभर कर तमाम औसाफ आ जाते हैं। वो अजीम ज़ात जो कभी दरस उलूम दीनिया में बैठकर नौनिहाला ने कौम मिल्लत को उलूम दीनिया से आरास्ता करती हुई नजर आती है। वो अजीम ज़ात जो कभी मैदान खिताबत के जरिए नौजवाना ने कौम मिल्लत की कलाई पकड़कर उनको राह रास्त पर लगाती हुई नजर आती है। वो अजीम ज़ात जो कभी पीरे तरीक़त के तौर पर अपने नौजवानों का हाथ पकड़ करके सरकारे गौस के दरबार से जोड़ती हुई नजर आती है। वो अजीम ज़ात जो क़ारिए कुरान भी है, जो हाफिज़ कुरान भी है, जो आलिम दीन भी है, जो पीर तरीक़त भी है, जो खतीब भी है, इमाम भी है, और आज के इस ऐलान के बाद हम नहीं ताला वो काज़ी शहर कानपुर भी है। अगर आप समझ रहे हैं इन जुमलों के बाद मैं हज़रत मौलाना मुश्ताक मुशाहिदी साहब का ऐलान करने जा रहा हूँ। ये समझ रहे हैं क्या? अगर ये समझ रहे हैं तो बिल्कुल सही बात है। बात यही है कि एक मरतबा अपने पुरजोश हो करके हाथों में फिजाओं में हाथों को लहराते हुए जिंदा दिली का सबूत दीजिए, ताकि मैं जाकर के शहर में बता सकूं कि दूर के ढोल बहुत सुहाने होते हैं लेकिन चिराग तले अंधेरा नहीं। मैंने बहुत रोशनी देखी है, जिसको शहर वाले जानते हैं उसको घर वाले उससे ज्यादा मोहब्बत कर रहे हैं। फिजाओं में हाथ लहराइए ताकि मैं गवाह हो जाऊं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मस्तके आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत मौलाना मुश्ताक मुशाहिदी साहब क़िबला, आज ये शहर कानपुर, आज ये शहर कानपुर, ये शहर कानपुर, इधर कानपुर, मौलाना मुश्ताक मुशाहिदी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, मसलके आला हज़रत, काज़ी शहर कानपुर, काज़ी शहर कानपुर, कानपुर रहनुमा कैसा हो, मुश्ताक मुशाहिदी कैसा हो, कानपुर रहनुमा कैसा हो, मुश्ताक मुशाहिदी कैसा हो, कानपुर रहनुमा कैसा हो, मुश्ताक मुशाहिदी कैसा हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, काज़ी शहर कानपुर, स्टैंड लगा दो। इनको कम करो ना, इनको ना इनको कम करो। एक बार मिलाइए शायद काम हम कर रहे हैं, उठाएंगे भी आप मिला